أعوذ बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए रजीम और रहीम दोनों में मद्दे आरिज़ वक्फ़ी होगा। अब चूंकि आपने कायदा पढ़ लिया है और इसकी मिक़दार क्या है वो मिक़दार आगे पढ़ेंगे आप, बस फिलहाल तो हमें याद रखना है कि कौन सा मद होगा। ठीक है। वत्तीन वज़्ज़ैतून, देखिए यहां पर हमने वफ किया है, नून के ऊपर सुकून नहीं है लेकिन हमने वफ किया है तो नून को सुकून दिया है, तो नून के ऊपर सुकून आया वफ की वजह से, और इसके अंदर वाव हर्फ मद है, वाव हर्फ मद के बाद सुकून वफ की वजह से तो मद्दे आरिज वक्फी हुआ। वतूर सीनीन, वतू ता को पुर पढ़ेंगे चूंकि हरूफ मुस्तालिया में से है। वतूर सीनीन, सीनीन यहाँ भी मद्दे आरिज वक्फी होगा। और वतूरी में रा जो है ये बारीक पड़ी जाएगी चूंकि रा के नीचे जेर है। आपने रा का कायदा पढ़ा है, रा मुतहर्रिक के ऊपर जबर पेश होगा तो पुर, जेर होगा तो बारीक, तो यहाँ जेर है तो इसलिए रा बारीक पड़ी जाएगी। वहाज़ल बलदिल अमीन, अमीन में भी इसी तरह से कि यहाँ भी मद्दे आरिज वक्फी होगा, इसमें या हर्फ मद्दा है और उसके बाद सुकून वफ की वजह से। ठीक है। वहाज़ल बलदिल अमीन लक़द ख़लक़नल इंसान फ़ी अहसनि तक़वीम। लक़द काफ को पुर पढ़ेंगे, हरूफ मुस्तालिया में से है। ठीक है। दाल के अंदर कलकला करेंगे चूंकि दाल काफ ता बाजिम दाल में से दाल है जिसके अंदर कलकला होता है। खा, खा भी हरूफ मुस्तालिया में से इसलिए खा को भी पुर पढ़ेंगे। खलक, काफ आगे का भी काफ हरूफ मुस्तालिया में से, काफ को पुर पढ़ेंगे और कलकला भी करेंगे। ठीक है। लक़द ख़लक़नल, लक़द ख़लक़नल, एक एक हर्फ को साफ साफ पढ़ेंगे, लाम को, काफ को, दाल को, यानी एक एक हर्फ को खूब जाहिर करके साफ करके पढ़ेंगे। लक़द, लक़द ख़लक़नल इंसान, खलक, काफ को पुर पढ़ेंगे, खलक़नल इंसान, इंसान में बताइए कोई सा कौन सा कायदा होगा इसमें इंसान में, बताएंगे कोई? जी इख्फा होगा। इख्फा को किस तरह से अदा करना है? छुपा करके अदा करेंगे। इंसान, लक़द ख़लक़नल इंसान फ़ी अहसनि तक़वीम। फ़ी अभी आपने मद पढ़ा है, इसके अंदर या हर्फ मद्दा है और या हर्फ मद्दा के बाद हमजा दूसरे लफ्ज़ में। फ़ी अलग लफ्ज़ है, इसमें या हर्फ मद्दा है, और अहसन अलग लफ्ज़ है, उसमें हमजा है, तो इसके अंदर कौन सा मद होगा? मद्दे मुनफसिल। ठीक है। मद्दे मुनफसिल होगा इसके अंदर। तक़वीम, तक काफ के अंदर कलकला भी होगा और पुर भी पढ़ेंगे, तक़वीम, और यहाँ पर हमने वफ़ किया है तो इसके अंदर भी मद्दे आरिज़ वक्फ़ी होगा। ठीक है। तो बस ये 4 आयतें हैं, बाकी जो आयतें बची हैं उनको इंशाअल्लाह अगली क्लास के अंदर उनकी मश्क कर लेंगे। एक मरतबा दोबारा फिर पढ़ देता हूँ मैं। वत्तीन वज़्ज़ैतून वतूर सीनीन वहाज़ल बलदिल अमीन लक़द ख़लक़नल इंसान फ़ी अहसनि तक़वीम ثم رددناه أسفل سافلين। ثم मीम के अंदर क्या होगा? हर्फ गुन्ना। मीम मुशद्दद और नून मुशद्दद का नाम भी हर्फ गुन्ना है, आपने पढ़ा है ना। तो मीम मुशद्दद है तो लिहाजा यहाँ गुन्ना होगा, एक अलिफ के बराबर रुकेंगे। सुम्म, सुम्म रददनाहु, रदद रा को पुर पढ़ेंगे चूँकि रा के ऊपर ज़बर है। रददनाहु दाल के अंदर कलकला करेंगे। सुम्मा रददनाहु अस्फल साफिलीन। देखिए साफिलीन यहाँ मद हमने किया तो कौन सा मद होगा बताएंगे? जी बोलिए कौन सा मद होगा? मद्दे आरिज़ वक्फी। जी
چونکہ یہاں پر جو سکون ہے یہ سکون وقفی ہے، سکون نہیں، یہاں پر نون کے اوپر حرکت ہے، لیکن ہم نے وقف کیا تو سکون آ گیا، سکون آیا تو وقف کی وجہ سے، تو لہذا یہ کیا ہوا؟ مد عارض وقفی. ثم رددناه اسفل سافلین إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون. إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات، آمنوا وعملوا، عین کو خوب واضح پڑھنا ہے، وعملوا الصالحات. بہت سے کیا پڑھتے ہیں جلدی میں اس کو؟ وعاملوا الصالحات پڑھتے ہیں. الا الذین آمنوا وعاملوا، وعاملوا اگر ہم نے پڑھا تو یہ غلط کیا، اس کے اندر ایک حرف کا اضافہ کیا اور لہنے جلی غلطی ہو گئی، بڑی غلطی. تو اس لیے دھیان سے پڑھنا چاہیے، عاملوا نہیں پڑھنا اس کو، وعملوا. الا الذین آمنوا وعملوا الصالحات، اور صاد کو پر پڑھیں گے. صاد کے اندر جو صفت استعلا ہے اس کو پر کرنا ضروری ہے. اگر یہ صفت استعلا اس کے اندر جو پائی جا رہی ہے، اگر اس صفت کو ہم ختم کر دیں گے تو یہ حرف تبدیل ہو جائے گا، یہ سین سے بدل جائے گا پھر. تو اس لیے دھیان سے پڑھنا ہے، وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ فَلَهُمْ أَجْرٌ غَيْرُ مَمْنُونٍ. اب دیکھیے فَلَهُمْ أَجْرٌ، میم ساکن کا کون سا قاعدہ ہے؟ بولیے گا. فَلَهُمْ أَجْرٌ، میم ساکن کا کون سا قاعدہ ہے اس کے اندر؟ جی بتائیے. دیکھیے فَلَهُمْ أَجْرٌ، میم ساکن کے بعد میم اور با کے علاوہ کوئی حرف آتا ہے تو اظہار ہوتا ہے، اس کو اظہار شفوی کہتے ہیں. تو یہاں اظہار شفوی ہوگا. مجھے لگتا یہ ہے کہ آپ لوگ ذرا توجہ نہیں فرما رہے ہیں، اس لیے دیکھیے توجہ دیجئے اور قواعد کو یاد کیجئے. فائدہ جب ہی حاصل ہوگا جب کہ آپ قواعد کو یاد کریں، اور یاد کرنے کا اس وقت ہی پتہ لگتا ہے جب کہ ان کو عمل میں لایا جائے، پریکٹیکل میں ان کو لایا جائے، تو اس وقت پتہ چلتا ہے کہ قواعد یاد کیے. اور میں اسی لیے بلواتا ہوں آپ کو، میں اسی لیے بلوانا چاہتا ہوں تاکہ یہ معلوم ہو جائے کہ کتنی آپ کی توجہ ہے. تو اس لیے آپ توجہ دیا کیجئے اور جو قواعد ہیں ان کو بتایا کیجئے، ٹھیک ہے؟ اس میں فائدہ آپ کا ہے، آپ کو یاد ہوگا. میں بار بار یہ بات عرض کرتا ہوں کہ جہاں میں سوال کروں آپ جواب دیں، سوچ سمجھ کر کے آپ نے اگر جواب دیا، اگر صحیح جواب دیا تو سبحان اللہ، اور اگر وہ غلط ہوا تو اس کی اصلاح ہو جائے گی. آپ کو معلوم ہو جائے گا کہ بھائی ہم نے یہاں یہ قاعدہ بتایا تھا اور یہ نہیں تھا، اور یہ اس لیے نہیں تھا، اس کی وجہ یہ تھی، تو اس کا پتہ لگے گا. تو اس لیے بولنا چاہیے. اجرا کرانے کا مقصد یہ ہے تاکہ قواعد عمل میں آئے، پریکٹیکل میں آئے. قرآن جب پڑھیں تو ان قواعد پر عمل ہو، اس لیے اجرا کرانے کا مقصد ہے. چلیے فَلَهُمْ أَجْرٌ، فَلَهُمْ میم ساکن اور اس کے بعد حمزہ ہے تو اس لیے اس کے اندر اظہار شفوی ہوگا. اجر غیر ممنون، اجر غیر، رن. بتائیے تنوین کا کون سا قاعدہ ہے؟ بتائیں گے آپ؟ تنوین کا قاعدہ اس کے اندر کون سا ہے؟ اظہار. یہاں بھی اظہار ہوگا. نون تنوین کے بعد را کے اوپر جو تنوین ہے دو پیش کی، تنوین کے بعد حروف حلقی میں سے غین ہے تو اس لیے اظہار ہوگا. فَلَهُمْ أَجْرٌ، فَلَهُمْ میں میم ساکن کا اظہار جس کو اظہار شفوی کہتے ہیں، اور اجر غیر میں نون ساکن اور تنوین کا اظہار جس کو اظہار حلقی کہتے ہیں، ٹھیک ہے؟ فَلَهُمْ أَجْرٌ غَيْرُ مَمْنُونٍ فَمَا يُكَذِّبُكَ بَعْدُ بِالدِّينِ. فَمَا يُكَذِّبُكَ، ذال کو جو مخرج ہے ذال کا اس مخرج سے ادا کرنا ہے. اور ذال کے اندر ایک قسم کی نرمی ہے، اس کے اندر کمزوری ہے، تو اس کے اندر اگر ہم نے سختی کی، ذال کے اندر سختی جیسے ہی کر دی تو یہ فوراً حرف بدل جائے گا. ذال کی جو صفت ہے وہ کمزوری ہے، نرمی ہے.
اگر زال کے اندر ہم نے سختی کی تو حرف بدل جائے گا، زا بن جائے گا، اور حرف بدلتے ہی یہ لحن جلی غلطی ہو جائے گی. تو اس لیے صفات کا جاننا بھی بہت زیادہ ضروری ہے. فما یکذبک بعد بالدین، اگر ہم نے پڑھا فما یکذبک تو سختی کر دی، اور سختی کرنے کی وجہ سے زال کو زا میں تبدیل کر دیا، اور یہ لحن جلی غلطی ہو جائے گی. ٹھیک ہے. فما یکذبک بعد بالدین الیس اللہ باحکم الحاکمین. الیس اللہ، اللہ کا لام پر پڑا جائے گا چونکہ اللہ کے لام سے پہلے زبر ہے. باحکم الحاکمین، حا حا حا، احکم حا، حاکمین حا، تو حلق سے ادا کرنا ہے، حلق کے بیچ سے. الیس اللہ باحکم الحاکمین صدق اللہ العظیم. اشاعت القراءات یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کے بٹن کو کلک کر لیں.